अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर बाबर टीवी की जानिब से बाबर महमूद आपके मसलों के हल के साथ हाजिर खिदमत है। और आज एक आलमगीर मसले का हल लेकर आए हैं और वो मसला है कब्ज़। कब्ज़ जो है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर कोई बीमारी है तो वो कब्ज़ है। और कब्ज़ किस वजह से होती है और इसकी क्या वजूहात हैं और इसको ठीक कैसे करना है और क्या आपने खाना है और किस वजह से होती है, आज हम इस पे मुकम्मल तौर पे गुफ्तगू करेंगे। और इसके लिए हमने सबसे पहले कब्ज़ जो है वो दुनिया कहती है, माहिरीन सेहत कहती हैं, नानी अम्मा दादी अम्मा कहती हैं और पुराने ज़माने के तमाम लोग कहते हैं कि कब्ज़ सरदार है बीमारियों का। क्या और कब्ज़ जो है वो सरदार ही नहीं बल्कि नानी अम्मा दादी अम्मा भी है कि माँ नानी माँ और कब्ज़ बीमारियों की माँ है। और जब माँ है और नानी अम्मा है दादी अम्मा है तो बीमारियों की नस्ल भी आगे बढ़ती जाती है और रुकने का नाम नहीं लेती। अगर ये कहा जाए कि दुनिया की हर बीमारी का आगाज़ जो है वो कब्ज़ से होता है तो कब्ज़ जो है इस तरह का आलम है कि माहिरीन सेहत यहाँ तक कह रहे हैं कि हर बीमारी जो है अगर जिसने खा लिया और वो जिस्म से खारिज कर दिया और ख़ारिज हो गया तो वो शफ़ा है, सेहत है और हर वो अमल है जो ज़िंदगी के लिए अच्छाई का बायस बनता है, सेहत के लिए अच्छा बनता है, खून बनने का अमल बनता है, पानी के निज़ाम को ठीक रखने का निज़ाम बनता है, तेल को ठीक रखने का निज़ाम बनता है और हवा के निज़ाम को ठीक रखने का निज़ाम बनता है। और वो अगर कब्ज़ हो तो इन सारी चीज़ों की ख़राबी का नाम कब्ज़ है, बंदिश है, रुकावट है, रुकना है। इसलिए कब्ज़ जिसको होती है तो उसको सबसे पहले ये जो चीज़ें हम बता रहे हैं बातें उनको उसने नोट करना है, क्योंकि कब्ज़ जो है अंदरूनी तौर की बीमारी है और हम इसको बैरूनी तौर पे ठीक करने की कोशिश करेंगे तो वो आर्जी हल होगा, यानी कि खाने पीने से इसका आर्जी हल होता है। और मुकम्मल अगर इसको ठीक करना है और इससे मुकम्मल निजात हासिल करनी है कब्ज़ से तो फिर आपने सबसे पहले ये नोट करना है कि हम जो है पानी की कमी का शिकार होते हैं तो कब्ज़ होती है। और पानी जो है अल्लाह पाक ने 70% जिस्म में रखा है और खून में 85% पानी रखा है। तो जब पानी अगर कम होगा तो जिस्म में जो है खुश्की होगी और खुश्की से हमारा तेल जो है वो जमना शुरू हो जाता है, फैट बनना शुरू हो जाता है, चर्बी बनना शुरू हो जाता है और रुकावटों का बायस बनता है। इसी से हमारा निज़ाम जो है खून जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाता है, उसमें बैक्टीरिया आने शुरू हो जाते हैं, वो गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, यानी कि वायरस का शिकार हो जाता है, खून ज़ख्मी हो जाता है तो फिर हम बीमारियों की तरफ चले जाते हैं। इसी तरह ये जो अवामिल हैं पानी की कमी वाले, वो सबसे पहले कब्ज़ और पानी की कमी क्यों होती है, जिसको पानी की कमी है तो उसको कब्ज़ होगी और कब्ज़ है तो पानी की कमी ऑटोमेटिकली होगी। और अगर पानी कम है और कब्ज़ भी है तो खून भी गाढ़ा होगा और खून की रफ्तार और सप्लाई का निज़ाम भी ख़राब होगा। इसलिए कब्ज़ जो है वो आपने जब हो तो सबसे पहले आपने नोट करना है कि आप रात का खाना जो है वो कितने बजे खाते हैं। खाना आपने मगरिब के बाद खाना है, यानी इशा से पहले, यानी शाम 7 बजे से पहले आपने रात का खाना खाना है। और रात को आपने सोते वक्त जो है दूध पी के नहीं सोना, चाय पी के नहीं सोना, खाना खा के नहीं सोना, सूप पी के नहीं सोना, शवारमे बर्गर आइसक्रीम चॉकलेट्स लंटियाँ चिप्स कोई भी चीज़ नहीं खानी, सिवाय इसके कि आप कोई भी फल मौसम के हिसाब से आप खाएं या जूस पी लें। और इसके बाद आपने ज़्यादा से ज़्यादा नींद जो है जल्दी आपने हासिल करनी है और वो है लेट से लेट भी अगर आपने सोना है तो वो आपने 10 बजे सो जाना है। और 10 बजे आपने सोना है तो आपके जो है 3 काम जब आप रात को करके सोएंगे तो इंशाल्लाह सुबह जो है कब्ज़ से आपको निजात मिली होगी। और वो ये है कि सबसे पहले आपने खाना 7 बजे से पहले खाना है। दूसरा अमल है कि कोई भी अशिया आपने नहीं खानी। तीसरा अमल है कि आपने जो है रात को सोना है 10 बजे और सोने से पहले आपने सिवाय फ्रूट के कुछ नहीं खाना। इसके बाद सुबह आपने उठना है और आपने सैर करनी है बाग में, या बाग अगर आपके पास मैसर नहीं है तो छत पे कर लें, लॉन में कर लें या कमरे में ही चहलकदमी कर लें। और उसके बाद आपने नाश्ता करना है और नाश्ता जो है आपने दूध लेना है 1 गिलास और उसमें 1 टीस्पून हल्दी लेनी है और उसमें आपने 1 चम्मच जो है बादाम रोगन डालना है और 2 अदद आपने सेब लेने हैं, देसी छोटे जो होते हैं ग्रीन रंग के, और सेब आपने खा लेने हैं
اور دودھ جو آپ نے جس میں بادام روغن اور ہلدی کو پکایا اس کو کوسا کر کے آپ نے پی لینا ہے، تو یہ آپ کی کمزوری دور کرے گا، یہ آپ کی خشکی جسم کے اندر سے دور کرے گا، اور یہ آپ کو قبض سے نجات دلانے کا باعث بھی بنے گا، اور پیٹ کو آپ کے صاف کر دے گا اور آپ کو قبض سے نجات دلا دے گا۔ اس کے بعد آپ نے جب بھوک لگے تو آپ ناشتہ کریں جو بھی آپ نے کرنا ہے، اور اس میں بھی آپ کے جو ہے نا نان نہیں ہونے چاہیے اور بیکری اشیاء نہیں ہونی چاہیے، تلی ہوئی چیزیں آپ کی نہیں ہونی چاہیے۔ کوشش کریں کہ آپ جو ہے نا وہ لکوڈ چیزوں کو زیادہ استعمال کریں جس سے آپ کی خشکی نہ ہو اور قبض نہ ہو۔ اس طرح دن میں آپ نے جب آپ ورک نہ کر رہے ہوں تو آدھے گھنٹے میں آدھا گلاس پانی آپ نے لازمی پینا ہے، چاہے سردی ہو یا گرمی ہو، پیاس ہو یا نہ ہو، کیونکہ جسم جب ہم جاگ رہے ہیں تو ہماری ضرورت ہے، ہماری زندگی کا عمل ہے، تو ہم نے قبض کو اگر نہیں ہونے دینا تو آدھے گھنٹے میں آدھا گلاس پانی اس وقت پینا ہے جب ہم بیٹھے رہتے ہیں۔ اور اگر ہم چہل قدمی کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں اور ہمارے جسم کے کپڑے پسینے سے گیلے ہوتے ہیں یا سر گیلا ہوتا ہے تو آپ نے آدھے گھنٹے میں ایک گلاس پانی بھی آپ پی سکتے ہیں، لیکن اس کو 2 سے 3 حصوں میں آپ نے پینا ہے۔ لگاتار اکٹھا ایک گلاس اکٹھا نہیں پینا، 2 گلاس اکٹھے نہیں پینے، بلکہ آپ نے آدھے گلاس کو بھی 2 حصوں میں پینا ہے، اور اس طرح آپ پانی تھوڑے تھوڑے حصے میں آپ پیتے رہیں گے۔ اسی طرح اگر آپ پانی نہیں پیتے تو آپ نے پھر ہر گھنٹے 2 گھنٹے بعد کوئی بھی آپ نے فروٹ حاصل کرنا ہے تو وہ آپ نے تھوڑا تھوڑا آپ نے کھاتے رہنا ہے۔ اگر فروٹ بھی آپ کے پاس میسر نہیں ہے تو آپ نے سلاد حاصل کرنی ہے، اور سلاد جو ہے آپ نے مکس کر کے آپ اس کو کھا سکتے ہیں، اور کھانے سے پہلے آپ نے کھانی ہے، اس کو کھانے کے بعد نہیں کھانا۔ اور اسی طرح اگر آپ بغیر یہ نہ آپ کے پاس فروٹ ہے نہ آپ کے پاس سلاد ہے، یعنی کہ سبزی بھی نہیں ہے، تو آپ نے خالی گرم پانی لینا ہے جو آپ گائے بگائے آپ نے تھوڑا تھوڑا آپ نے کوسا کر کے پیتے رہنا ہے، تو یہ آپ کو قبض کا سب سے بڑا نجات دہندہ آپ کا ثابت ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ کا گلا خراب ہے تو آپ نے غرارے کرنے ہیں اور آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ ٹھنڈا پانی، بوتل، دہی، لسی، چاول، آلو، گوبھی، بڑا گوشت، چنے کی دال، کڑی، پکوڑے، سموسے، کیلے، آلو، اور اسی طرح اچار ہو گیا، اور شورمے، برگر، اور یہ بھی آپ نے نہیں کھانے، کیچپ بھی آپ نے نہیں کھانے، دہی بھلے بھی آپ نے نہیں کھانی، نہاری بھی نہیں کھانی، بریانی بھی نہیں کھانی۔ غرض ہے کہ بادی اشیاء کھانے سے بھی اور گلے کی خرابی سے بھی قبض کا جو ہے نا وہ سبب بن جاتا ہے، تو آپ سب سے پہلے پرہیز کریں گے۔ اس کے بعد آپ 3 بار جو ہے صبح دوپہر شام گرم پانی میں آپ چاہے نمک ڈال دیں، چاہے ڈسپرین ڈال دیں، تو چاہے ادرک ڈال کے ابال کر آپ اس کے غرارے کریں گے، اس سے بھی آپ کی قبض کا نظام جو ہے وہ جب گلا ٹھیک ہوگا تو ہمارے جو ہے نظام میں جو ہے ہاضمہ بھی ٹھیک ہوگا، اور جب ہاضمہ ٹھیک ہوگا تو قبض بھی ہماری درست ہوگی۔ اسی طرح ہماری ناک کا لفظ بند ہونا، یہ بھی ایک قبض کی نشانی ہوتی ہے۔ جس کی ناک بند ہے تو اس کا مطلب ویلٹینیٹر کا نظام اس کا خراب ہے، اس کو مسائل کا سامنا ہے، یعنی ناک بھی ہماری بند نہیں ہونی چاہیے، یہ بھی ایک قبض کا کام کرتی ہے، اور یہ آپ نے اسٹیم لینی ہے یا نیبولائز لینی ہے ڈاکٹر کے پاس جا کے، یعنی ایک ٹائم میں 10 منٹ آپ گرم پانی کو لے کر تولیہ رکھ کر ناک سے آپ نے سانس لینا ہے، اور 10 منٹ آپ نے ناک کو کھولنا ہے، اور اگر نزلہ زکام ہو تو اس کو روکنا نہیں ہے، اور اگر بند ہوا ہوا ہے تو اس کو جاری کرنا ہے، اور یہ اسٹیم سے جو ہے نا نزلہ زکام آپ کا جاری ہوگا۔ اور دنیا کا سب سے بڑا علاج جو قبض کا ہے وہ ہے پیدل چلنا۔ جو لوگ 1 گھنٹہ صبح پیدل چلتے ہیں، جو لوگ 1 گھنٹہ شام کو پیدل چلتے ہیں، تو وہ قبض کا شکار ہی نہیں ہو سکتے، کیونکہ حرکت میں برکت ہوتی ہے، اور جب چلتے ہیں تو ان کا تیل پگھلتا ہے، ان کا خون گرم ہوتا ہے، جس سے وائرس مرتا ہے، خشکی ختم ہوتی ہے، اور قبض جو ہے آٹومیٹکلی خود بخود ہی نجات کا باعث بن جاتی ہے پیدل چلنے والوں کے لیے۔ تو یہ عمل تھے ہمارے قبض کا، جو اندرونی پرابلمس کی وجہ سے آپ کو قبض ہوتی، تو آپ ان کو نکات کو آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ بیرونی طور پہ یعنی کہ کھانے پینے سے جو ہے آپ کیسے ٹھیک کریں گے، تو اس کے لیے آپ نے اپنے جسم کے اندر جو ہے 90% لکوڈ شامل کرنا ہے، یعنی کہ پانی، پھل، سبزی، جوسز، یعنی کہ 10 کھانوں میں سے 9 کھانے آپ کے پانی والے ہوں، پانی ہے، پھل ہے، سبزی ہے، جوسز ہے۔ اسی طرح آپ نے یہ عمل کریں گے تو آپ کی جسم کے اندر پانی کی کمی پوری ہوگی، خشکی ختم ہوگی، تو قبض بھی آپ کی ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ نے جو ہے دودھ لینا ہے 1 گلاس، اور اس میں آپ نے
دیسی گھی 2 چمچ ڈال کر اس کو خالی پیٹ آپ نے صبح دوپہر شام پینا ہے، تو آپ کی قبض کا نظام جو ہے وہ درست ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ نے گرم دودھ لینا ہے، اس میں آپ نے شہد ڈالنا ہے، آپ نے 1 چمچ، اور 2 چمچ آپ نے زیتون کا تیل شامل کرنا ہے، اور یہ عمل بھی آپ نے صبح دوپہر شام آپ نے کرنا ہے، تو اس سے بھی آپ کی قبض کو جو ہے وہ نجات حاصل ہو جائے گی آپ کو قبض سے۔ اور اسی طرح آپ نے دودھ حاصل کرنا ہے اپنے 1 گلاس، اور اس میں آپ نے ڈالنا ہے بادام، یعنی کہ بادام روغن 2 چمچ، اور اس کے ساتھ آپ نے چھلکا اسفغول آپ نے 1 چمچ شامل کرنا ہے، اور اچھی طرح مکس کر کے آپ نے اس گلاس کو صبح دوپہر شام پینا ہے، تو اس سے بھی آپ کی جو قبض ہے وہ آپ کی درست ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ نے جو ہے صبح دوپہر شام اگر آپ چھوٹے گوشت کی یخنی پئیں گے تو آپ کی قبض جو ہے اس سے ٹھیک ہو جائے گی۔ اسی طرح آپ نے اگر یعنی کہ آملے جو ہے وہ اگر آپ پکاتے ہیں اور اس کے پانی آپ ابال کر آپ اس کو پیتے ہیں تو اس سے بھی آپ کی قبض ٹھیک ہو جاتی ہے، بشرطے کہ اس میں آپ نے جو ہے وہ زیتون کا تیل جو ہے آپ نے 1 چمچ شامل کرنا ہے، یعنی آملوں کا پانی آپ نے ابالا اور اس میں 1 چمچ جو ہے زیتون کا تیل شامل کیا، اور اس کو صبح دوپہر شام آپ پئیں گے تو اس سے بھی آپ کی قبض جو ہے وہ درست ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، آپ اس کے علاوہ بھی قبض کے بہت علاج ہیں، لیکن آپ اس میں سے جو آپ کو چیز پسند ہو تو آپ اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ قبض سے نجات حاصل کر لیں گے۔ اندرونی طور پہ 90% جو ہے اندرونی طور پہ آپ عمل کریں گے تو ٹھیک ہو جائے گی، یعنی عمل 90 نمبر جو ہیں 90 نمبر جو ہیں وہ قبض کے اندر سے ہیں، کھا کے سونے سے ہیں، دیر سے سونے سے ہیں، اور اس کے بعد صبح دیر سے اٹھنے سے ہیں، اور ناشتہ نہ کرنے سے ہیں، اور دن میں پانی نہ پینے سے ہیں، گلے کی خرابی سے ہیں۔ اور جب آپ یہ چیزیں نوٹ کریں گے اور ان کو ٹھیک کریں گے تو قبض بھی آپ سے جو ہے وہ دور ہو جائے گی، اور آپ قبض سے نجات حاصل کر لیں گے۔ شکریہ۔ بابر محمود، پاکستان۔